الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. والشمس تجري تقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. طاسیم. تلک آیات الکتاب المبین. طاسیم میم یہ کتاب روشن کی آیتیں ہیں. لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين. اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شاید تم اس رنج سے کہ یہ لوگ ایمان نہیں لاتے اپنے تئیں ہلاک کر دو گے. ان نشأ ننزل عليهم من السماء آية فظلت اعناقهم لها خاضعين. اگر ہم چاہیں تو ان پر آسمان سے نشانی اتار دیں پھر ان کی گردنیں اس کے آگے جھک جائیں. وما يأتيهم من ذكر من الرحمن محدث الا كانوا عنه معرضين. اور ان کے پاس خدائے رحمان کی طرف سے کوئی نئی نصیحت نہیں آتی مگر اس سے منہ پھیر لیتے ہیں. فَقَدْ كَذَّبُوا فَسَيَأْتِيهِمْ أَنبَاءُ مَا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ. سو یہ تو جھٹلا چکے اب ان کو اس چیز کی حقیقت معلوم ہوگی جس کی ہنسی اڑاتے تھے. أَوَلَمْ يَرَوْا إِلَى الْأَرْضِ كَمْ أَنبَتْنَا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له واشهد ان لا الہ الا اللہ وحده لا شریک له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي خلق من الماء بشرا
فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا. حضرات علماء کرام، محترم بزرگو، نوجوان بھائیو، پیارے بچو، پردہ نشین ماں اور بہنوں، اسلام کے معاشرتی نظام میں خاندان کو بہت ہی زیادہ اہمیت حاصل ہے. خاندان کا استحکام تمدن کے استحکام کی علامت ہے. یہی وجہ ہے کہ اسلام کے نصاب حیات یعنی قرآن و حدیث میں خاندان کی تشکیل اور تعمیر کے تعلق سے بڑی واضح ہدایات ملتی ہیں. خاص طور سے سورہ نساء، سورہ نور اور اس کے بعد بہت ساری احادیث شریفہ اس موضوع کی نمائندگی کرتی ہیں. اللہ تبارک و تعالی نے 10 جگہ تقریباً قرابت داروں کے ساتھ حسن معاملہ کرنے کا حکم دیا ہے اور ان کے حقوق کی ادائیگی کی تاکید کی ہے. غور کیجئے تو ایک رشتہ نسبی ہوتا ہے اور ایک رشتہ سسرالی ہوتا ہے. کسی بھی عقل مند پر یہ بات مخفی نہیں ہے کہ سسرال والے شوہر کی جو بیوی ہے، بیوی کے اہل قرابت ہیں. سسرال والے بیوی کے اہل قرابت ہیں اور یہی سسرال والے شوہر کے بچوں کے ننیحالی رشتے دار ہیں. اس طرح ایک تو ان سے دامادی رشتہ ہے، دوسرے رحم کا رشتہ ہے. مسلم شریف کی ایک روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا کہ ان قریب تم ایک ملک فتح کرو گے، اشارہ تھا مصر کی طرف. ان قریب تم ایک ملک فتح کرو گے یعنی مصر کو فتح کرو گے. علامت یہ بتائی کہ جہاں قیرات کا رواج ہوگا، جہاں سکہ جو ہوتا ہے وہ قیرات ہوگا، وہاں قیرات کا رواج ہوگا اور اس وقت قیرات کا رواج مصر میں تھا. جب تم ان کے اوپر فتح یاب ہو جانا تو ان کے ساتھ بھلائی کرنا، اس لیے کہ تمہارا ان کے ساتھ دامادی رشتہ بھی ہے اور رحم کا رشتہ بھی ہے. یہ تو مسلم کی روایت ہے. طبرانی میں تفصیل ہے. پہلے یہ جان لیں کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی والدہ محترمہ حضرت ہاجرہ جو صفا سے مروہ، مروہ سے صفا کی طرف دوڑی تھی اور اللہ تعالی نے اس کو شاعر میں سے بنا دیا، حاجی اور عمرہ کرنے والے کے لیے صحیح بین الصفا والمروہ ضروری قرار دیا گیا، یہ مصر ہی کی تھی. حضرت اسماعیل علیہ السلام کی والدہ ہاجرہ مصر کی تھی. اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹے ابراہیم کی والدہ ماریا قبطیہ یہ بھی مصر ہی کی تھی. تو جب فاتح مصر حضرت
عمر ابن عاص رضی اللہ تعالی عنہ نے مصر کو فتح کیا تو پادریوں سے آپ نے یہ کہا کہ ہمارے رسول نے آپ لوگوں کے ساتھ بھلائی کرنے کا حکم دیا ہے، اس لیے کہ آپ سے ہمارا رحم کا تعلق ہے۔ یہ بات سن کر کے سارے پادری بول اٹھے کہ اتنی دور کی رشتہ داری کا پاس و لحاظ ایک نبی کے علاوہ کوئی نہیں کر سکتا۔ یہ بات جس نے بھی کہی ہے وہ یقیناً نبی ہوگا۔ آگے بڑھیں، سیرت کا مطالعہ کریں تو آپ پر یہ بات واضح ہو جائے گی کہ دعوت اللہ کی راہ میں، تبلیغ و دعوت کی راہ میں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تحریک اور آپ کے مشن کی راہ میں مالی بدنی ہر طریقے کی قربانیاں سب سے زیادہ آپ کے سسرار والوں نے دیا ہے۔ حضرت خدیجۃ الکبریٰ جو کہ آپ کی بیوی ہے، اسلام کے راستے میں آپ کی قربانیاں کسی بھی صاحب علم کے اوپر مخفی نہیں ہیں۔ شیب ابی طالب میں آپ کے ساتھ محصور رہی، جسمانی اور بدنی تکلیف انہوں نے اٹھائی، یہ بھی سیرت پڑھنے والے طالب علم کے اوپر مخفی نہیں ہے۔ مکہ سے مدینہ کی طرف جب آپ نے ہجرت فرمائی تو ساتھ میں آپ کے سسر حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو یار غار ہیں، غار ثور میں تقریباً 3 دن تک ان کے ساتھ رہے، اور پورے ہجرت کے سفر میں آپ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رفاقت نصیب ہوئی۔ جب کسی زہریلے جانور نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کاٹ لیا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کاٹی ہوئی جگہ کے اوپر اپنا لعاب دہن لگایا اور آپ کو شفا ہوئی۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نظر اٹھا کر کے جب دیکھا تو آپ کو یہ پتا چلا کہ قدموں کے نشانات کا تتبع کرتے ہوئے جواسیس یہاں تک پہنچ چکے ہیں۔ گھبرا کر کے حضرت ابو بکر نے فرمایا کہ اے اللہ کے رسول، لو ان احدہم نظر تحت قدمیہ لابصرنا، اے اللہ کے رسول اگر ان میں سے کسی نے اپنے قدم کے نیچے کی طرف دیکھ لیا تو ہم پکڑے جائیں گے، ہم کو دیکھ لیا جائے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑے اطمینان و سکون کے ساتھ یہ ارشاد فرمایا، ابو بکر تمہارا کیا گمان ہے اس بات کے بارے میں، دو آدمیوں کے بارے میں جن کا تیسرا اللہ تبارک تعالی ہے، اور قرآن نے خود کہا لا تحزن ان اللہ معنا، غم نہ کر اس لیے کہ اللہ ہمارے ساتھ ہے۔ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا قول حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تسلی و تشفی کے لیے تھا۔ اور جب آپ نے ہجرت کا سفر شروع کیا تو ٹیفن بنا کر کے آپ کی سالی محترمہ حضرت اسماء بنت ابی بکر لائی، اور جب توشے دان کا منہ باندھنا ہوا تو اپنے کمر کا پٹکا پھاڑ کر کے دو حصے کر دیے اور اس سے توشا دان باندھ دیا گیا، اور اس وجہ سے ان کو ذات النطاقین کا خطاب دیا گیا۔ اور میں نے جب غار ثور کے دامن میں کھڑے ہو کر کے اپنی نگاہ اوپر اٹھائی، اس وقت جب میں عمرے کے لیے گیا ہوا تھا، تو میرے بدن کے روکتے کھڑے ہو گئے یہ سوچ کر کے کہ ایک صنف نازک آپ کی سالی اسماء بنت ابی بکر کس طرح چھپ چھپا کر کے مکہ سے چل کر کے، وہ بھی پیدل دشوار گزار راستوں کو عبور کرتے ہوئے، اس پہاڑ کے اوپر کیسے چڑھتی تھی اور ٹیفن کیسے پہنچاتی تھی۔ تو ہجرت کی راہ میں قربانیاں آپ کے سسرال والوں نے دی، ایک طرف سسر ہے دوسری طرف سالی ہے۔ اور یہی حال موسیٰ علیہ السلام کا ہے، اس لیے کہ موسیٰ علیہ السلام اور آپ کی جو امت ہے بڑی حد تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی اور آپ کے امتیوں سے مشابہ ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام بھی بے یار و مددگار مصر سے نکلنے پر مجبور ہوئے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی جب نکلے چاروں طرف خطرہ ہے، پکڑے جانے کا خدشہ ہے، تلواروں کے سائے میں سے آپ نے
راستہ نکالا، وہاں سے گزرے آپ. اسی طریقے سے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا ولما توجہ تلقاء مدین قال عسى ربی ان یهدینی سواء السبیل، اور اس سے پہلے یہ فرمایا گیا فخرج منها خائفا یترقب، نکلے وہ ڈرتے ہوئے ادھر ادھر دیکھتے ہوئے. یہی حال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا تھا. خوف کے عالم میں آپ نے ہجرت کا سفر شروع کیا. موسیٰ علیہ السلام نے بھی خوف کی حالت میں مصر سے روانگی شروع کی، اور بے یار و مددگار جب شہر مدین میں پہنچے تو اللہ تبارک و تعالی نے ان کو حضرت شعیب کے ہاں پہنچا دیا. حضرت شعیب نے اپنی بیٹی سے ان کا نکاح فرمایا، وہاں ان کو لڑکی بھی مل گئی، بیوی بھی مل گئی، اور دوسرے پیٹ بھرنے کا رزق کا ذریعہ بھی اللہ تبارک تعالیٰ نے دے دیا. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام جب بے یار و مددگار تھے، اس وقت ان کے سسرال کے لوگوں نے ان کا ساتھ دیا. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے داماد ہیں، آپ کی مالی قربانیاں سیرت کا ہر طالب علم جانتا ہے کہ اللہ کے راستے میں انہوں نے کتنا مال خرچ کیا ہے. اس کے بعد ہم یہ دیکھتے ہیں کہ قرآن حکیم میں جہاں حقوق اور فرائض کی آیات ہیں، وہاں اللہ نے حق وصول کرنے کے بجائے حق کو ادا کرنے کی زیادہ تاکید کی ہے کہ کسی کے اوپر تمہارا حق ہو تو اسے وصول کر لو، طریقہ کچھ بھی ہو. بلکہ حقوق کو وصول کرنے کے بجائے حقوق کی ادائیگی کا حکم دیا ہے. فرمایا ان اللہ یامرکم ان تؤدوا الامانات الى اہلها، اللہ تمہیں حکم دیتا ہے کہ تم امانت والوں کو ان کی امانتیں ادا کر دو، قرابت داروں کو ان کا حق دے دو. کہیں یہ نہیں کہا کہ اگر تمہارا حق کسی کے اوپر ہو تو جبرن وہ حق تم وصول کر لو. تو جب حقوق کی ادائیگی کی تاکید کی گئی ہے تو ضروری ہو جاتا ہے کہ ہم نسبی رشتوں کی بھی حفاظت کریں، اور جو لوگ نسبی رشتوں سے ہم سے جڑے ہوئے ہیں ان کے حقوق کا خیال رکھیں، اور سسرالی رشتے سے جو لوگ ہم سے جڑے ہوئے ہیں ان کے بھی حقوق کا ہم خیال رکھیں، ان کے بھی حقوق کا پاس و لحاظ کریں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مبارکہ کا مطالعہ کیا جائے تو یہ دیکھ کر بڑی حیرت ہوتی ہے کہ آپ نے اپنی سب سے بڑی بیٹی کی شادی سسرال میں کی ہے، اس لیے کہ آپ کے داماد حضرت ابو العاص جو بعد میں ایمان لائے، وہ حضرت خدیجت الکبرا کی بہن کے بیٹے ہیں، یعنی آپ کی سالی کے بیٹے ہیں. گویا آپ نے اپنی بڑی بیٹی کی شادی سالی کے بیٹے سے کیا. آپ کا یہ اسوہ بتا رہا ہے کہ اگر سسرال کے اندر کوئی معقول رشتہ موجود ہو لڑکی کا یا لڑکے کا تو اسے ترجیح دی جائے تاکہ سسرالی رشتے کے اندر اور استواری آئے، سسرالی تعلق اور زیادہ مضبوط ہو، جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا. جب آپ کے اوپر پہلی وحی اتری اور آپ گھبرا گئے اور آپ کو ایسا لگا جیسے آپ ضائع ہو جائیں گے، تو آپ کی تسلی اور تشفی کے لیے حضرت خدیجت الکبرا نے سب سے پہلے حضرت ورقہ ابن نوفل سے مشورہ کیا، اور آپ کو حضرت
ورقہ ابن نوفل کے پاس لے گئی، جو رشتے میں حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہ کے چچیرے بھائی ہوتے ہیں. آپ کی ایک بیوی حضرت خدیجۃ الکبریٰ ہیں، سب سے پہلی بیوی، سب سے محبوبہ بیوی. ایک دفعہ حسانہ مزنیہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کے لیے آئیں اور بڑی دیر تک آپ ان سے باتیں کرتے رہے، ان کے حالات دریافت کرتے رہے. جب حسانہ مزنیہ چلی گئی، مزنی قبیلے سے تھی، قبیلے مزن سے تھی، وہ مزنیہ قبیلے سے تھی، نام حسانہ تھا. جب وہ آئیں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی دیر تک ان سے گفتگو کی اور ان کے حالات دریافت کرتے رہے. جب وہ چلی گئی تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا پوچھنے لگی کہ اللہ کے رسول، وہ عورت، وہ خاتون کون تھی جن سے آپ بڑی دیر تک باتیں کرتے رہے اور ان کے حالات دریافت کرتے رہے؟ کہا کہ وہ حسانہ مزنیہ تھی، میری پہلی بیوی خدیجۃ الکبریٰ کی سہیلی تھی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سسرالی رشتے کا پاس اتنا کرتے تھے کہ اگر بیوی کی کوئی سہیلی آ جاتی تھی تو آپ اس کا ادب و احترام کرتے تھے، اس کی تعظیم اور تکریم کرتے تھے. ایک دفعہ حضرت صفیہ رضی اللہ تعالی عنہا، جو ایک یہودی حوی ابن اختب کی بیٹی ہیں اور آپ کی بیوی ہیں، جنگ خیبر کے موقع پر آپ نے ان سے شادی فرمائی، ان کے کمرے میں آپ تشریف لے گئے، دیکھا تو زار و قطار رو رہی ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے پوچھا، صفیہ کیوں رو رہی ہو؟ کہا کہ زینب جو کہ آپ کی بیوی ہے، وہ کہہ رہی تھی کہ ہمارا تعلق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے نسبی ہے، نبی سے ہمارا تعلق نسبی ہے، لہذا ہم فضیلت میں تم سے بڑھ کر ہیں، تم فضیلت میں ہمارے برابر نہیں ہو سکتی. فوراً نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے یہ کہا کہ ارے تم نے یہ کیوں نہیں کہہ دیا کہ تم مجھ سے فضیلت میں کیسے بڑھ کر ہو سکتی ہو، جبکہ میرا باپ ہارون، میرے چچا موسیٰ اور میرے شوہر محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اس واقعے میں ذرا غور فرمائیے تو ہم کو ایک معاشرتی زندگی کا عجیب و غریب نقطہ اور سبق ملتا ہے. وہ نقطہ یہ ہے، وہ سبق یہ ہے کہ ایک طرف تو آپ اپنی بیوی کے جذبات کا احترام کریں، اس کی تکریم کریں، اور دوسرے اس کے خاندان کے لوگوں کی تکریم کریں، تاکہ بیوی کو یہ احساس ہو کہ اس گھر میں شوہر کی نگاہ میں میری بڑی عزت ہے، بڑی تکریم ہے، اور اس گھر کے اندر میرے والدین اور میرے گھر والوں کی بھی بڑی عزت ہے. یہ اس کے لیے انتہائی قلبی مسرت اور انتہائی قلبی راحت کا باعث ہے. کہ آپ نے خود ان کی تکریم فرمائی کہ تم سے فضیلت میں بڑھ کر کے وہ کیسے ہو سکتی ہے، اور دوسرے آپ کے خاندان والوں کی آپ نے تکریم فرمائی کہ تمہارا باپ ہارون، تمہارے چچا موسیٰ، یعنی باپ کی بھی تکریم فرما رہے ہیں آپ، چچا کی بھی تکریم فرما رہے ہیں آپ. اس سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ ہم سسرالی رشتے سے جو ہم لوگوں سے منسلک ہیں، ہم سے منسلک ہیں، ان کا ادب و احترام کریں. حضرت میمونہ بنت حارث رضی اللہ تعالی عنہ آپ کی ایک بیوی ہیں. ایک دفعہ انہوں نے ایک لونڈی آزاد کی. مسلم شریف کی روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم نے لونڈی آزاد کر دی، تم نے اپنے ماموں کو دے دیا ہوتا. لیکن بخاری شریف کی روایت اختوکا کی ہے کہ اگر تم اس لونڈی کو آزاد کرنے کے بجائے اپنی بہن کو دے دیتی، بہن اس لونڈی سے فائدہ اٹھاتی، تو تمہارا اجر بڑھ جاتا. آپ دیکھ رہے ہیں، اپنی سالی کو وہ لوڈی دینے کی بات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کر رہے ہیں.
کہ اگر اس لونڈی کو آزاد کرنے کے بجائے میری سالی یعنی تم اپنی بہن کو دے دیتی تو تمہارا اجر بڑھ جاتا. اس سے بھی پتا چلا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سسرالی رشتے کا کس قدر خیال رکھتے تھے. حضرت جویریہ بنت حارث یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک زوجہ محترمہ ہے. یہ غزوہ بنو مستلق کے اندر جب بنو مستلق والوں کو شکست ہوئی تو زرع کتابت لے کر کے آئیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے شادی فرما لی. اور جیسے ہی آپ نے اسے شادی فرمائی آپ نے اعلان کر دیا کہ غزوہ بنو مستلق میں بنو مستلق کے جتنے لوگ جویریہ کے قبیلے کے ہیں تمام قیدی ان کے قبیلے کے آزاد کر دیے جائیں. آپ نے ان کے قبیلے کے تمام قیدیوں کو آزاد کر دیا. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کرتی تھی کہ میں نے جویریہ سے بہتر اپنی قوم کے لیے اس سے زیادہ بابرکت ہستی نہیں دیکھی کہ ان کی وجہ سے ان کے قبیلے کے قیدیوں کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے آزادی دے دی, انہیں آزاد کر دیا. یہ تو تھا شوہر کا معاملہ, داماد کا معاملہ کہ داماد اپنے سسرال والوں کے ساتھ کیا سلوک کرے. اب سسرال والوں کا کیا فریضہ بنتا ہے داماد کے تعلق سے, اس سلسلے میں بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مبارکہ دیکھیں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اٹھا کر کے دیکھیں. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آپ کو معلوم ہے کہ آپ نے یکے بعد دیگرے دو بیٹیاں ان کے نکاح میں دی, ام کلثوم اور حضرت رقیہ, اور آپ نے ارشاد فرمایا کہ اگر میری 10 بیٹیاں بھی ہوتی تو میں یکے بعد دیگرے عثمان کے نکاح میں دے دیتا. کیا پتا چلا؟ پتا یہ چلا کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی بیویوں کے تعلق سے بہت ہی عظیم ہستی تھے. آپ سیرت عثمان غنی پڑھیے تو آپ کو معلوم ہوگا کہ یہی وہ داماد ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دونوں بیٹیوں کے تعلق سے کبھی کوئی شکایت جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا نہیں آئی. اس سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ داماد کو اپنے سسر کی بیٹی یعنی بیوی سے بہت اچھا سلوک کرنا چاہیے, حتی امکان وہ یہ کوشش کرے کہ اس کی ذات سے بیوی کے واسطے سے سسر کو یا ساس کو کوئی تکلیف نہ پہنچے. ایک داماد کو اس طریقے سے ہونا چاہیے. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے ایک مرتبہ حضرت فاطمہ کو رنجش ہو گئی, آئی کہنے لگی کہ اللہ کے رسول مجھے علی سے یہ شکایت ہے. آپ نے پہلے ان کو سمجھایا بجھایا کہا کہ دیکھو اپنے شوہر کی اطاعت کرو اور چلو جاؤ گھر چلی جاؤ. اس سے ہمیں یہ سبق ملا کہ اگر بچی آ کر کے اپنے سسر سے اپنے بھائیوں اپنے باپ سے یا اسی طریقے سے اپنی ماں سے شوہر کے سسر یا ساس سے سالی سے یعنی اپنی بہن سے بھائیوں سے یعنی سالے سے آ کر کے کوئی بات اگر کہے شوہر کی شکایت کرے گھر والوں کی شکایت کرے تو اس کی شکایت کا ایکشن نہ لیتے ہوئے اس کی شکایت پر کان نہ دھرتے ہوئے فوراً اس کو واپس کر دینا چاہیے. اگر معاملہ بہت زیادہ سیریس ہو گیا ہے تو بیٹھ کر کے اس کو سنجیدگی سے حل کر لیا جائے. جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حضرت فاطمہ علی کی شکایت لے کر کے آئی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ تاکید کی کہ تمہیں میرے شوہر کی اطاعت کرنی چاہیے اور چلو جاؤ تم اپنے گھر چلی جاؤ. میاں بیوی کے درمیان بگاڑ کا اور ماحول کی خرابی کا ایک سبب سسرال والے بھی ہوتے ہیں. جا کر کے لڑکی نے اپنے بھائی سے کچھ کہہ دیا تو داماد کی بات سنے بغیر اس شوہر کی بات سنے بغیر بھائی ایکشن لے لیتے ہیں اور
احکامات کی مخالفت کرنے پر آمادہ ہو جاتے ہیں اور اپنی بہن بیٹی کی حمایت میں کھڑے ہو جاتے ہیں. اس سے شوہر اور بیوی کے درمیان جو تعلقات رہتے ہیں مزید خراب ہو جاتے ہیں. تو کبھی کبھی سسرال کے لوگ بھی میاں بیوی کے درمیان تعلقات کی خرابی کا محرک بنتے ہیں، سبب بنتے ہیں. یہ تعلق بڑا ہی نازک اور بڑا ہی لطیف ہوتا ہے، اس کو بہت قاعدے سے ہینڈل کرنے کی ضرورت ہے، چاہے وہ شوہر کے گھر والے ہوں چاہے وہ سسرال کے لوگ ہوں. بہت ہی سنجیدگی کے ساتھ اس ماحول کو انہیں برقرار رکھنا ہے، نہیں تو ماحول کبھی بھی بگڑ سکتا ہے اور معاملہ کبھی بھی سیریس ہو سکتا ہے. بہو کو کس طرح ہونا چاہیے، یہ بہت اہم پہلو ہے. اس بات کو نہ سمجھنے کی وجہ سے بہت ساری شکایتیں اور بہت ساری خرابیاں گھر کے ماحول میں پیدا ہو جاتی ہیں. لڑکی جو بیوی بن کر کے آئی ہے، کسی کی بہو بن کر کے آئی ہے، اس کے حقوق کیا ہیں؟ ہم ان حقوق کو تین خانوں میں بانٹ لیتے ہیں. پہلا حق ہے اطاعت کا، دوسرا حق ہے خدمت کا، اور تیسرا حق ہے احسان کا. اطاعت صرف وہ اپنے شوہر کی کرے گی کہ وہ جو حکم دے اگر اللہ اور اس کے رسول کے خلاف ورزی نہیں ہے تو چپ چاپ اس کو تسلیم کرے. یہ حق کا پہلا خانہ ہے اطاعت کا، اطاعت وہ صرف اپنے شوہر کی کرے گی. دوسرے خدمت، خدمت کا مطلب ہے جسمانی فائدہ پہنچانا، ہاتھ پیر سے زبان سے فائدہ پہنچانا، مثلا کھانا پکانا، کپڑے دھونا، سلنے پرونے کا کام کرنا وغیرہ. یہ عورت کی شرعی ذمہ داری نہیں ہے، شرعی ذمہ داری نہیں. اس کی ذمہ داری صرف ایک قرآن نے بتایا ہے، بچوں کی پرورش کی ذمہ داری. اللہ نے فرمایا وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ حَمَلَتْهُ أُمُّهُ وَهْنًا عَلَى وَهْنٍ وَفِصَالُهُ فِي عَامَيْنِ أَنِ اشْكُرْ لِي وَلِوَالِدَيْكَ. قرآن حکیم کے اس بیان پر ایک غور کی نظر ڈالیے، آپ کو پتا چلے گا کہ یہاں دو مرتبہ وہن کا لفظ استعمال ہوا ہے. وہن کا مطلب ہوتا ہے کمزوری، وَهْنًا عَلَى وَهْنٍ. یہ دو مرتبہ وہن لانے کی کیا ضرورت تھی؟ اللہ تبارک و تعالیٰ یہ بتانا چاہتا ہے اول یہ کمزور ہے بیچاری، بہت کمزور ہے، یہ اس کی ساخت ہی کمزور ہے، اس کی بناوٹ ہی کمزور ہے، اس کی خلقت کی بنیاد ہی کمزور ہے. تو اول فطری طور پر یہ کمزور ہے ہی، اب اس کے اوپر اگر بہت ساری خدمتوں کا بار ڈال دیا جائے تو یہ ظلم ہوگا. فطری طور پر تو یہ کمزور ہے ہی، لہذا اس کے اوپر صرف خدمت کا ایک ہی بار ڈالا جائے، وہ ہے بچوں کی پرورش کا. اب دیکھیے، ایک تو فطری طور پر یہ کمزور ہے، دوسرے نو مہینے تک تھک تھک کر کے بچے کو اپنے پیٹ میں اٹھاتی ہے، ایک تکلیف وہ جھیلتی ہے کمزور ہونے کے باوجود، دوسری کمزوری، اور پھر بچے کی پیدائش کی تکلیف برداشت کرتی ہے، کمزور ہو جاتی ہے، اس کے بعد بھی یہ بچہ اس کا پیچھا نہیں چھوڑتا، اس کو دو سال تک مسلسل دودھ پلانا پڑتا ہے، اور دودھ پلاتے پلاتے دو سال کے بعد چھ سال تک مسلسل اس بچے کی نگرانی کرنی پڑتی ہے جب تک کہ یہ باشعور نہ ہو جائے. اور اس دوران بھی شوہر نامدار اللہم جنبنا الشیطان وجنب الشیطان ما رزقنا پڑھتے رہتے ہیں، اور وہ دوسرے بچوں کی آمد شروع رہتی ہے. اب بتائیے کہ اس چیز سے وہ فارغ ہی نہیں ہو پاتی تو اس کے اوپر اور بہت ساری خدمتوں کا بار کیسے ڈالا جا سکتا ہے، وہ کیسے ہی ان تمام مشقتوں اور تمام بوجھوں کا مکلف ہو سکتی ہے، اور کیسے اس کو ان تمام بوجھوں کا مکلف بنایا جا سکتا ہے، یہ تو ظلم ہوگا اس کے ساتھ. تو خدمت صرف وہ اپنے بچوں کی کرے گی، کیا ترتیب ہے! اطاعت صرف شوہر کی، خدمت صرف بچے کی. اور یہ بچہ بھی کس کا؟ اس کا تو کچھ بھی نہیں ہے، بچہ باپ کا. اتنی محنت کرتی ہے لیکن قیامت کے دن بھی پکارا جائے گا تو حضرت کے نام ہی سے پکارا جائے گا. بیوی تو ایک طرف رہے گی بیچاری، اس کا کوئی نام ہی نہیں ہے،
دنیا والے بھی پکارتے ہیں تو ماں کے نام کے ساتھ اسے نہیں پکارتے، باپ کے نام سے پکارتے ہیں. جناب عالی نہ کچھ کرنا نہ دھرنا اور ہر جگہ نام ان کا آ رہا ہے، بیچاری کس قدر پریشان ہو رہی ہو ہر مرحلے میں. تو اطاعت صرف شوہر کی، خدمت صرف بچے کی. دو، تیسرا مرحلہ ہے احسان کا، یہ حق کی تیسری نوعیت ہے، تیسرا خانہ ہے حق کا، یعنی بغیر جبر کیے وہ کسی کی خدمت کر دے، بغیر جبر کیے احسان کے طور پر کسی کی خدمت کر دے. ساس کی خدمت کرے احسان کے جذبے کے ساتھ، سسر کی خدمت کرے احسان کے جذبے کے ساتھ، شوہر کے بھائی بہنوں جو چھوٹے چھوٹے ہیں ان کے ساتھ حسن سلوک کرے احسان کے جذبے کے ساتھ، سسر کا کپڑا دھو دے احسان کے جذبے کے ساتھ، چائے لا کر دے دے احسان کے جذبے کے ساتھ، کھانا بنا کر دے دے احسان کے جذبے کے ساتھ، اور ساس کی فرما برداری کر لے، ساس کا حکم مان لے احسان کے جذبے کے ساتھ. یہ تیسرا خانہ احسان کا ہے. اب ایک اچھی عورت، ایک اچھی بہو وہی ہو سکتی ہے جو حقوق کی ان تینوں نوعیتوں کو بڑے ہی اچھے انداز سے ڈیل کر لے جائے. حضرت کبشہ بنت کعب ابن مالک، کعب ابن مالک جانتے ہیں، وہ تین لوگ جو جنگ تبوک سے پیچھے رہ گئے تھے اور جن کے بارے میں بڑی سخت وعید آئی تھی اور تقریباً 50 دنوں کے بعد ان کی توبہ قبول ہوئی تھی، مرارہ ابن ربیعہ، ہلال ابن امیہ، مرارہ ابن ربیع، ہلال ابن امیہ اور کعب ابن مالک، ان کی بیٹی ہیں، حضرت کعب ابن مالک کی بیٹی ہے کبشہ بنت کعب ابن مالک. یہ کبشہ جو کعب ابن مالک کی بیٹی ہیں، ان کی شادی ہوئی تھی مشہور صحابی حضرت ابو قتادہ انصاری رضی اللہ تعالی عنہ کے بیٹے ابن ابی قتادہ سے. گویا کہ ابو قتادہ بڑے جلیل القدر صحابی ہیں، ان کی بہو ہوتی ہے حضرت کبشہ جو کعب ابن مالک کی بیٹی ہیں. ایک دفعہ حضرت ابو قتادہ تشریف لائے، جو بہت معزز صحابی ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت پیارے صحابی ہیں. حضرت کبشہ بھاگ کر کے اندر گئی، نماز کا وقت ہو رہا تھا، فوراً لا کر کے وضو کا پانی رکھ دیا. کہا کہ بیٹی یہ کیا ہے؟ کہا کہ ابو نماز کا وقت ہو گیا ہے، وضو بنا لیجئے. حضرت نے جب وضو بنانے کا ارادہ فرمایا، اتنے میں ایک بلی آ گئی، بلی پیاسی تھی، حضرت نے برتن کو جھکا دیا، بلی برتن سے پانی پینے لگی. کبشہ نے کہا کہ ابو یہ کیا کر رہے ہیں؟ کہا کہ میری بھتیجی، میری بچی، تجھے معلوم نہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایسا ہی کیا کرتے تھے، اگر کوئی پیاسی بلی آ جاتی تھی تو برتن کو جھکا دیتے تھے، اور کیا تجھے یہ معلوم نہیں کہ بلی کا جھوٹا نجس نہیں ہے؟ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد پاک ہے کہ بلی نجس نہیں ہے، اس کا جھوٹا پاک ہے، اس لیے کہ طوافین اور طوافات میں سے یہ تو گھروں میں گھومتی رہتی ہے، اگر یہ کسی چیز کو جھوٹا کر دے تو وہ چیز حرام نہیں ہوتی، اس لیے کہ یہ نجس نہیں ہے. اسے یہ پتا چلا کہ بہو کو اپنے سسر کی خدمت کرنی چاہیے، جیسے کہ حضرت کبشہ نے حضرت ابو قتادہ کے آنے پر فوراً پانی لا کر کے رکھ دیا. کیا اس سے ایک بہو کو یہ سبق نہیں ملتا کہ اگر چائے کا وقت ہو رہا ہے تو احسانن ہی لے جا کر اپنے سسر کو چائے دے دے، نہانے کا وقت ہو گیا ہے تو پانی رکھ دے، یا گیزر وغیرہ چلا دے یا پانی رکھ دے، یا اس طریقے کے کام کر دے. تو ایک اچھی بہو کا یہی وتیرہ ہونا چاہیے. ساس کو کس طرح رہنا چاہیے، یہ بنیاد ہے. ساس کو ماں کی طرح رہنا چاہیے، تب جا کر کے بہو بیٹی کی طرح رہے گی. اب ساس ماں نہیں بن پاتی، ساس ہی رہتی ہے، تو پھر دونوں میں بناؤ کی صورت کیسے پیدا ہوگی؟ بگاڑ ہی کی صورت رہے گی. اسی وجہ سے یہ جو ماحول ہے ساس اور بہو کا،
اس کو دیکھ کر کے شادی کی بات طے ہو جانے کے بعد ہی سے بہو ڈرتی رہتی ہے کہ نہ جانے اس گھر کے اندر جانے کے بعد میرے ساتھ میری ساس کا کیا سلوک ہوگا. بیچاری گھبراتی رہتی ہے, ڈرتی رہتی ہے. یہ جو فطری جھجک ہے, اس کی فطری الجھن ہے, وہاں اگر کوئی بات اس کے مزاج کے خلاف ہو گئی تو یہ ڈر اور زیادہ بڑھ جاتا ہے, اور اس طریقے کا خوف آگے چل کر کے بگاڑ کے اندر کافی زبردست رول ادا کرتا ہے. بہو چائے لے کر کے آ رہی ہے ٹرے میں, اس لیے کہ ساس کی بہت ساری سہیلیاں آئیں, اب ان سہیلیوں کو چائے پلانا ہے. جیسے ہی چوکٹ کے پاس پہنچتی ہے کسی طریقے سے الجھ کر کے گر پڑتی ہے, چائے زمین پر گر جاتی ہے, کپ وغیرہ ٹوٹ جاتے ہیں. اب اس معاملے میں ساس کا دو رویہ, ارے کیسا اندھی ہے, دیکھ کر نہیں چلتی, اب دوبارہ چائے بنانے کے لیے جائے گی, میری سہیلیاں کب تک کیا بیٹھی رہیں گی, تیرا دیدہ پھوٹے, تیرے گھر والوں نے تجھے سکھایا نہیں تمیز کیا ہوتی ہے, طریقہ کیا ہوتا ہے, چلنا کیا ہوتا ہے, ارے تیرے گھر والوں نے تجھے چلنا تک نہیں سکھایا. اب بیچاری ایک تو اسے غلطی ہو گئی ہے, دوسرے اس کی محنت ضائع ہوئی ہے, تیسرے ایک خوف طاری ہو گیا ہے بدن کے اوپر. ساس کا دوسرا رویہ, جیسے ہی پھنس کر کے گری برتن ٹوٹ گیا, ساس آتی ہے, کیا ہوا بیٹے, ماں الجھ کر کے میں گر پڑی, کوئی بات نہیں بیٹی, کوئی بات نہیں, پھر سے بنا لو, میں تھوڑی مدد کروں, کوئی بات نہیں, میری سہیلیاں ہیں بیٹھی رہیں گے, کوئی بات نہیں کوئی بات نہیں, ایسا ہو جاتا ہے. دیکھیے ساس کا یہ دوسرا رویہ, اگر اس طریقے کا رویہ ساس کا ہو بگاڑ کی کوئی صورت ہی نہیں ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ ساس ساس رہنا چاہتی ہے تو بہو بہو رہے گی, ساس اگر ماں بن کر کے رہے تو بہو ضرور بیٹی بن کر کے رہے گی. بگاڑ کہاں پیدا ہوتی ہے جانتے ہیں, اپنا حق لینے میں آدمی کوئی کوتاہی نہیں کرتا, دینے میں پسو پیش کرتا ہے, جس کو عربی میں شح کہا جاتا ہے, ومن یوق شح نفسہ فاولئک هم کہ جو آدمی اپنے شح سے بچا لیا گیا نفس کے فاولئک هم المفلحون, وہ کامیاب ہے. شح کہتے ہیں اپنے حق کو پورا پورا لے لینا, اور جب دوسرے کا حق دینا پڑے تو پسو پیش کرنا. ساس چاہتی ہے کہ میرے سارے حقوق بہو ادا کرے, اور بہو کے میں کوئی حق ادا کرنے کی روادار نہیں ہوں, ظاہر ہے کہ فساد وہی پیدا ہوگا. کائنات میں جہاں کہیں فساد ہوا ہے اس کے پیچھے یہی جذبہ کار فرما رہا ہے کہ میرا حق مجھے پورا مل جائے لیکن میں دوسروں کا حقوق نہ دوں. اسی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی نے تکفیف والوں کے اوپر لعنت بھیجی کہ جو ڈنڈی مارتے ہیں اس میں کیا ہوتا ہے, یہی تو ہوتا ہے کہ پیسہ پورا لے لیا, تم نے تو پورا اپنا حق لے لیا لیکن اب تول کیوں کم دے رہے ہو, دینے والے نے اپنا حق ادا کر دیا, پورا پیسہ دے دیا, اب تمہارا حق بنتا ہے کہ پورا حق اسے دے دو, پورا حق نہیں دیتا ڈنڈی مار لیتا ہے, فساد وہی پیدا ہوتا ہے. دنیا میں جہاں بھی فساد ہوا اس کے پیچھے یہی جذبہ کار فرما رہا ہے. ساس اور بہو کی انبن اس طریقے سے مشہور ہو گئی ہے کہ ان کے تعلق سے بہت سارے لطائف, کون سے لطائف, لطائف مضحکہ, ہنسانے والے لطیفے مشہور ہو گئے ہیں. ایک ساس کے بارے میں یہ پڑھا گیا کہ سنا گیا کہ بہو سے ایک زبردست مارکہ آرائی کے بعد ٹھنڈی سانس کھینچتے ہوئے ساس یہ کہتی ہے میرے تو عمر بھر کے نصیب پھوٹ گئے, جب بہو بنی تھی تو ساس اچھی نہیں ملی تھی اور جب ساس بنی تو بہو اچھی نہیں ملی, جب بہو بنی تھی تو ساس اچھی نہیں ملی اور جب ساس بنی تو بہو اچھی نہیں ملی. یہ میری زندگی کا سب سے بڑا المیہ ہے. لیکن کبھی ساس نے اپنی زندگی کے اوپر, اپنے بیہیویئر کے اوپر غور کیا, اپنے سلوک کے اوپر غور کیا کہ میں نے بہو کے ساتھ کیا سلوک کیا ہے؟ اچھا, کبھی کبھی تو بہو کو یہ تانے دیے جاتے ہیں کہ تیرے آنے سے پہلے گھر میں زبردست برکتیں تھی, تیرے پیر گھر میں کیا ہے کہ بے برکتیاں شروع ہو گئی,
اور اس طرح بہو کو منحوس قرار دینے کی کوشش کی جاتی ہے. اچھا, بہو کی غیبت کرنے اور چغلیاں کرنے کے لیے ساس اپنی بیٹیوں کے یہاں پہنچ جاتی ہے جن کی شادیاں ہو چکی ہوتی ہیں. ارے میری بچی, میں کیا بتاؤں کس قدر پریشان ہوں میں, کیسی ڈائن گھر میں آ گئی ہے. ہاں امی, اب پھر یہ جلے پر تیل کا کام کرتی ہے نندیں, اب پھر وہاں سے بھری بھرائی آتی ہے, پھر ایک زبردست مارکا آرائی پھر شروع ہو جاتی ہے اور گھر کی پوری سکھ شانتی درہم برہم ہو کر کے رہ جاتی ہے. نندیں بھی کچھ کم نہیں ہیں, نندیں بھی اگر آنے والی اس نئی نویلی دلہن کی بہن بن کر کے رہیں تو معاملہ پرسکون ہی رہے. یہ جلتی پر تیل کا کام کرتی ہیں اللہ کی بندیاں. اگر کسی نے ان کے سامنے چگلی کی تو ایک بات کا دس بولتی ہیں, ماں کو پورا بھر بھرا کر کے بھیجتی ہیں, پورا مسالہ نیا نیا دے کر کے. اور ان دو نایوں کے درمیان میں, ان دو کشتیوں کے درمیان میں یہ شوہر نامدار جو ہے, یہ بہت برا حال ان کا ہو جاتا ہے. اب کیا حال ہوتا ہے دو کشتیوں پر قدم رکھنے والے کا؟ اہل علم اور اہل شعور کے اوپر بات مخفی نہیں ہے, اگر بیوی کی حمایت کریں تو ماں ناراض ہو جاتی ہے اور بیٹا ماں کے شرعی مقام اور ماں کے شرعی حقوق سے اچھی طرح واقف ہے, وہ جانتا ہے کہ جنت یہی ہے, ماں کے قدموں کے نیچے اگر کچھ بولتا ہوں تو جنت ہاتھ سے جاتی ہے, اور اگر ماں کی حمایت کرتے ہیں تو نئی نویلی جو دلہن آئی ہوئی ہے, نئی نئی وابستگی ہوئی ہے اور نئے نئے لطف کا جو احساس ہوا ہے اس احساس کو برطرف کرنا پڑتا ہے, اس سے کون ہاتھ دھلے. اب یہ بیچ بیچ میں بیچارہ پس کر کے رہ جاتا ہے, نہ پائے رفتن نہ جائے مادن, کہ نہ تو پیر رکھنے کی جگہ ہے نہ بھاگنے کی جگہ ہے, چکی کے دو پاٹوں کے درمیان پس کر رہ جاتا ہے. جن لوگوں کو اچھی تعلیم ان کے ماں باپ نے نہیں دی ہوتی ہے ماں سے الجھ پڑتے ہیں, جنت کہاں کی دوزخ کہاں کی. ایک صاحب نے آ کر کے شکایت کی کہ مولانا بیوی کو کئی بار میں آپ کے درس میں لانے کی کوشش کر چکا ہوں لیکن نہیں آئی, بڑی نافرمان ہے, بولتا ہوں علی تو کرتی ہے بے. میں نے ایک دفعہ اسے جہنم سے ڈرایا آپ کے کہنے کے مطابق, میں نے کہا جہنم سے ڈرائیے. کہا کہ حضرت جہنم سے جب میں نے ڈرایا تو بڑا عجیب و غریب جواب سننے کو ملا. میں نے کہا وہ کیا؟ بولی میں تو چاہتی ہوں کہ اللہ مجھے جہنم کے بیچ میں لے جا کر کے رکھ دے. اب بولیے اس عورت کا کیا علاج ہے, اس عورت کا کیا علاج ہے؟ تو یہ حضرت چکی کے دو پاٹوں کے درمیان پس کے رہ جاتے ہیں, ادھر جائیں کہ ادھر جائیں سمجھ میں نہیں آتا ہے کہ کدھر جائیں, ادھر جائیں کہ ادھر جائیں سمجھ میں نہیں آتا کہ کدھر جائیں. اس طریقے کا حال اس بیچارے کا ہو جاتا ہے. اور اگر بہت ہی زیادہ اتحشیار ہے حضرت تو پھر بیوی سے ہاتھ دھونا لازمی ہے. اب یہاں ایک مسئلہ اور واضح کر لیتے ہیں, ماں باپ اگر مجبور کریں تو کیا بیوی کو طلاق دینا ضروری ہو جاتا ہے؟ نہیں, کوئی شرعی وجہ ہونی چاہیے. اگر کوئی شرعی وجہ ہے طلاق کی تو طلاق دے دینا چاہیے. اس سلسلے میں میں تین واقعات پیش کرتا ہوں. ایک واقعہ حضرت ابراہیم کا, ایک واقعہ حضرت عبداللہ ابن عمر کا, ایک واقعہ حضرت ابوبکر کے بیٹے حضرت عبد الرحمن ابن ابی بکر کا. تینوں واقعے اگر واضح ہو جائیں تو پھر یہ مسئلہ بھی بالکل صاف ہو جائے گا, آئینے کی طرح بالکل صاف و شفاف ہو جائے گا. حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں آپ کو معلوم ہے کہ حضرت اسماعیل اور ان کی والدہ محترمہ حضرت حاجرہ کو چھوڑ کر وادی غیر ذی ذرہ میں چلے گئے تھے. حضرت اسماعیل نے ایک عورت سے شادی کر لی. حضرت کافی عرصے کے بعد تشریف لائے, پتا چلا کہ یہ میری بہو ہے. کہا کہ بیٹے کیسا چل رہا ہے, کیا حال چال ہے گھر کا؟ تو وہ معاشی پریشانیوں کا رونا رونے لگی, صحیح سے کھانے کو نہیں ملتا, صحیح سے سونے کو نہیں ملتا,
معاشی پریشانیوں کا دکھڑا لے کر کے بیٹھ گئی، معاشی پریشانیوں کا رونا رونے لگی۔ حضرت جب واپس ہونے لگے تو یہ کہہ کر گئے کہ جب اسماعیل آئے تو ایک جملہ ان سے کہہ دینا، غیر اطبت بابک، اپنے گھر کی چوکھٹ بدل دینا، غیر اطبت بابک، اپنے گھر کی چوکھٹ بدل دینا، اطبت الباب معنی چوکھٹ۔ اب جب حضرت اسماعیل واپس آئے تو ان کی بیوی نے کہا کہ ہمارے سسر آئے تھے آپ کے والد اور یہ جملہ کہہ کر کے گئے اپنے گھر کی چوکھٹ بدل دے، کہا کہ میرے والد تم کو طلاق دینے کا اشارہ دے کر کے گئے ہیں، لہذا اب میں تمہیں طلاق دیتا ہوں۔ سوال یہ ہے کہ حضرت ابراہیم کے کہنے پر حضرت اسماعیل علیہ السلام نے طلاق دے دی، جبکہ انہوں نے واضح طور پر تو طلاق دینے کے لیے نہیں کہا تھا۔ جواب اس کا یہ ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو ایک عظیم الشان نسل کا، ایک عظیم الشان امت کا جد امجد بننا تھا، اور ایک عظیم الشان امت کا جد امجد بننے کے لیے ایک عظیم الشان بہو کی ضرورت تھی، اور یہ عورت جو فی الحال حضرت اسماعیل کے نکاح میں تھی یہ قطعاً اس عظیم امت کے لیے موضوع نہیں تھی، لہذا چونکہ اس کا اثر ڈائریکٹ شریعت کے اوپر پڑ رہا تھا اسی وجہ سے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے طلاق دینے کا حکم دیا، اور حضرت اسماعیل جیسے وفا شعار بیٹے نے اس کو گہرائی سے سمجھا، گہرائی سے لیا اور فوراً طلاق دے دی۔ آگے بڑھیے، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ابن عمر جیسے متشر، یہ لفظ اس وجہ سے استعمال کر رہا ہوں کہ یہی لفظ میرے استدلال کا مدار ہے، کہ حضرت عمر نے کہا اپنی بیوی کو طلاق دے دے، حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے باپ کے حکم کی تعمیل کرتے ہوئے اپنی بیوی کو طلاق دے دی۔ علت ہم نے جاننی چاہیے کہ بھائی علت کیا تھی، اگر بلا وجہ اپنی بہو کو طلاق دینے کا حکم دے رہے ہیں تو لازم آتا ہے کہ جن کے بارے میں اللہ نے رحماء بینہم کہا ہے وہ ایسا کیسے کر سکتا ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں تو کیا، تمام صحابہ کرام کے بارے میں اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا تو کفار کے اوپر سخت ہے، لیکن آپس میں تو رحیم ہے، تو یہ تو صحابہ کرام کے رحمت کے خلاف ہے کہ بلا وجہ بہو کے بارے میں کہے اپنے بیٹے سے کہ اس کو طلاق دے دے، کوئی وجہ تو ہونی چاہیے۔ لہذا علت کا جب پتہ لگایا گیا تو علت یہ معلوم ہوئی کہ حضرت اس خوبصورت بیوی کی وجہ سے مسبوق ہو جاتے تھے نماز میں، نماز میں دیر سے پہنچتے تھے، اور آپ کو یہ اچھی طرح معلوم ہے کہ حضرت ابن عمر بہت ہی متشرع تھے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر حد درجہ عمل کرنے والے، کہیں آپ اتفاقاً عادتاً کہیں پیشاب کے لیے بیٹھ گئے، استنجا کے لیے بیٹھ گئے تو حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہاں اگر پیشاب نہیں بھی کرنا ہوتا تھا، استنجا نہیں بھی کرنا ہوتا تھا، وہاں بیٹھ جاتے تھے اور یہ سمجھتے تھے کہ یہاں بیٹھنا سنت کی ادائیگی ہے، یہاں میرا نبی بیٹھا تھا، اس طرح انہیں سنتوں سے محبت تھی۔ حضرت عمر نے دیکھا کہ یہ اتنا متشرع ہے میرا بیٹا، نماز میں ابھی مسبوک ہو رہا ہے، کہیں آگے چل کر کے یہ اس کی شریعت کے لیے، اس کے دین کے لیے یہ عورت فتنہ نہ بن جائے، لہذا چونکہ اس عورت کے عادات و اطوار شریعت کے اوپر اثر انداز ہو رہے تھے، حضرت عمر جیسے دور رس شخص نے، دور رس خلیفہ نے حکم دے دیا کہ اس عورت کو فوراً طلاق دے دو تاکہ تمہاری شریعت کے اوپر، تمہاری دین کے اوپر تمہارے اثر نہ پڑے۔ اس وجہ سے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے طلاق دینے کا حکم دیا۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے بیٹے کو طلاق دینے کے لیے کیوں کہا ان کی بیوی کو؟ اس کی وجہ کتاب کے اندر یہ لکھی ہوئی ہے کہ حضرت بیوی کی محبت کو جہاد سے بڑھ کر سمجھتے تھے، اپنے عمل سے، جی بیوی کی محبت مقدم ہو گئی تھی جہاد کے اوپر، جبکہ قرآن میں یہ ہے کہ اگر تمہارے باپ، تمہارے بیٹے، تمہارے آبا و اجداد، تمہاری بیویاں، تمہارے شوہر، تمہارے مال، تمہارے خاندان، تمہاری بلڈنگیں، یہ سب کی سب جن سے تم محبت کرتے ہو، اگر یہ اللہ اور اس کے رسول سے زیادہ محبوب ہو جائیں اور جہاد کی سبیل اللہ سے زیادہ محبوب ہو جائیں تو انتظار کرو اللہ تبارک تعالیٰ کے امر کا۔ تو بیوی کی محبت کو مقدم سمجھنے لگے تھے جہاد پر، لہذا انہوں نے بھی یہ دیکھا
کہ اس کے دین کے لیے عورت فتنہ بن جائے گی. لہذا حضرت ابو بکر جیسے مزاج دان رسول، مزاج شناس رسول نے فوراً اپنے بیٹے کو یہ حکم دے دیا کہ اپنی بیوی کو طلاق دے دے. پتا یہ چلا کہ اگر بیٹے کے شریعت کے اوپر کوئی اثر پڑ رہا ہے بیوی کے بہو کے عادات و اتوار کی وجہ سے، تو ایسی بیوی کے بارے میں، ایسی بہو کے بارے میں اصرار کرے ماں باپ کی تو اس کو طلاق دے دے. یہ علت ہے جس کی وجہ سے طلاق دینے کی یہ باتیں سیرت کی کتابوں میں مرقوم ہیں. بگاڑ کا ایک اور سبب ہے مشترکہ رہائش. میاں بیوی کے درمیان مشترکہ رہائش کا میں مفہوم یہ سمجھتا ہوں کہ جیسے بہن کی شادی ہو گئی، شوہر کے ساتھ گھر میں آ کر کے رہنے لگی. ارے بھائی جب تک شادی نہیں ہوئی ہے تب تک گھر میں رہے گی. وہ شادی ہو گئی، شوہر کے ساتھ آ کر کے رہنے لگی، ماموں بھی وہی رہ رہا ہے، جیٹھ بھی وہی رہ رہا ہے، دیور بھی وہی رہ رہا ہے، دیورانی بھی وہی رہ رہی ہے، سب کے سب وہی رہ رہے ہیں، پرائیویسی متاثر ہو رہی ہے بہو کی. اسی وجہ سے کہا گیا کہ اس کے لیے ایک الگ کمرہ، یا اگر میسر ہو تو ایک الگ مکان لے کر کے دے دو. اور اللہ تبارک و تعالی نے بیویوں کی طرح نسبت کر کے کہا ہے کہ تمہارا گھر، وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنَّ، تم جمیر ہو اپنے گھروں میں. یہ نہیں کہا گیا تمہارے سسر کے گھروں میں، وہ تو سسر کا گھر ہے، وہ تمہارا گھر ہونا چاہیے جی، لہذا اس کو خرید کر کے گھر دو. اب آپ ایک سوال کر سکتے ہیں کہ اس مہنگائی کے دور میں جہاں ایک چھوٹا سا کمرہ لینا مشکل ہے، مکان لینا کیسے ممکن ہو سکتا ہے، یہ کام کیسے ہو سکتا ہے؟ در حقیقت یہ اعتراضات جو کرتے ہیں لوگ، یہ بے جا اعتراضات ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت ہماری نگاہوں سے اوجھل ہو گئی ہے. آپ جب مکے سے مدینہ تشریف لائے آپ کے پاس کیا تھا؟ کچھ بھی نہیں تھا. آپ نے تقریباً 13 شادیاں کی، 9 ایک ساتھ کی بیویاں اور ایک بیٹی بھی ساتھ میں ہے، حضرت فاطمہ. لیکن آپ دیکھیں گے کہ ہر ایک کے لیے کمرے الگ الگ، ہر ایک کے مکانات الگ الگ. مکان کا مطلب 10x10 کا کمرہ. یہاں تک کہ آپ جب سجدہ کرتے تھے تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا آڑی لیٹی رہتی تھی، جب آپ سجدہ کرتے تو ان کے پیر پر ہاتھ مارتے اور وہ پیر سمیٹ لیتی، تو آپ سجدہ کرتے، جب آپ اٹھ جاتے تو پیر بڑھا لیتی. چھوٹا کمرہ 10x10 کا، بتائیے 10x10 کا چھوٹا کمرہ، دیواریں مٹی کی، اوپر چھت جو ہے وہ کھجور کے پتوں کی، دروازے کے نام پر ایک پٹ والا یا تو کمزور لکڑی کا دروازہ یا ٹاٹ لٹکا ہوا جسے آپ دروازہ کہہ لیجئے. اگر مکان کا یہ تصور ہو تو کسی بھی آدمی کے لیے اس طریقے کا مکان یا اس سے اچھا مکان لینے کی صلاحیت موجود ہے. اب مکان کا ہمارے یہاں کیا تصور ہے؟ ایک ہال ہو، ایک بہترین کمرہ ہو، ایک بہترین کچن ہو، ایک مہمان خانہ ہو، ٹی وی لاؤنج ہو، یہ تمام کی تمام چیزیں ہمارے تصور میں رہتی ہیں. اور پورا کا پورا مکان فرنشڈ ہونا چاہیے، آراستہ ہونا چاہیے، سامان آرائش ہر جگہ موجود ہونا چاہیے، بیسن الگ ہونا چاہیے، کھانے کا کمرہ، ڈائننگ روم اور پتا نہیں کون کون سے روم ہوتے ہیں، وہ سب ہونے چاہیے. اگر اس طریقے کا مکان آپ کو چاہیے تو پھر زندگی بھر آپ ایک مکان نہیں بنا سکتے. لیکن اگر مکان بنا کر کے اپنی بیویوں کو دینا چاہتے ہیں آپ نبی کے مکان کی طرح، تو یہ کچھ مشکل نہیں ہے تمہارے لیے. آپ اس معیار پر رہ کر کے سوچئے تو یہ کچھ مشکل نہیں ہے کہ ایک عورت کو آپ ایک مکان دے دیں اور پھر ماں باپ کو اس کے ساتھ کر لیں. جہاں بہت سارے لوگ رہتے ہیں جہاں پر خلفشار کا امکان ہے وہاں سے ہٹ جائیے، خلفشار کے امکانات کم ہو جائیں. یہ ساس بہو کے عنوان پر ایک چھوٹا سا تبصرہ تھا. اللہ ہمیں اچھی سمجھ اور اچھے عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. علم غیب کے عنوان پر جو بہت ہی اہم عقیدے کی اصلاح کے لیے